بلا کے دشت میں دیکھا عجب ہی معجزہ رب کا، کہیں اکبر کہیں اصغر، کہیں قاسم کہیں جعفر، 72 چن لیے خود ہی شہادت تشنگی جن کی، بڑا ارمان تھا میرا بلا کے دشت میں ہوتا 73واں سپاہی بن کے میں شبیر کا ساتھی، کوئی بھی شکل مل جاتی ہوا مٹی خلا پانی، نہیں تو شکل انسانی، میرا مقصد میرا مطلب بناتا پردہ زینب، اگر مٹی کا رتبہ مل گیا ہوتا مجھے رن پہ، میرے ذروں پہ ہی شبیر اپنے لال کو لاتے، حسین جانا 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 کیا جب شان وفا دیکھی تھی میں نے یا رب، ہاتھ نے کوزا لیے نہر پہ عباس کا، جب شکل پانی میں اگر ہوتا
Yeah.